अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ इमरान वसीम। और नाज़रीन, आज वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की सुप्रीम कोर्ट हो या इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, बहुत बड़ी ख़बरें जो हैं इन अदालतों से आज जो है वो निकलने वाली हैं। और सबसे बड़ा जो मुकदमा है जो आज तवज्जो का मरकज़ होगा वो होगा आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा की तौसीक़ के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त दायर की गई थी। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उसे इब्तदाई समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। ये दरख्वास्त समाअत के लिए कैसे मुकर्रर हुई और इस पर क्या चहमगोइयाँ हो रही हैं। तो सबसे पहले तो नाज़रीन आपको ये बता देते हैं, मैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ही मौजूद हूँ। मेरे पीछे ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग है। ये जूरिस्ट फाउंडेशन है, उनकी जानिब से ये दरख्वास्त आर्मी चीफ़ की तौसीक़ के ख़िलाफ़ जो है वो दायर की गई थी। हुकूमती फ़ैसले के ख़िलाफ़ ये दरख्वास्त जो है वो दायर की गई है। इस दरख्वास्त में ये कहा गया है कि जो तौसीक़ दी गई है, हुकूमत का जो फ़ैसला है जनरल कमर जावेद बाजवा को तौसीक़ देने का, उससे जो इन वेटिंग जो जनरल्स बैठे हैं पाक फ़ौज में, उनकी जो प्रमोशंस है, उनका जो हक़ है वो सलब किया गया है और उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन की गई है। और ये भी कहा गया है कि पाक फ़ौज के अंदर ऐसे बहुत सारे इस वक्त जनरल्स मौजूद हैं जो पाक फ़ौज की जो है वो नुमाइंदगी कर सकते हैं, पाक फ़ौज के बतौर सरबराह जो है वो खिदमात सर अंजाम दे सकते हैं। तो ये जो तौसीक़ दी गई है ये उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन भी है और जो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले हैं उनकी भी खिलाफ वर्जी है। लेकिन जब ये दरख्वास्त दायर की गई थी, ये दरख्वास्त दायर होने के बाद इसके ऊपर एतराज़ात जो है वो लगा दिए गए थे और ये 4 एतराज़ात थे। और इससे पहले भी जितनी भी दरख्वास्तें इस तरह की आर्टिकल 184(3) के तहत दायर होती रही हैं, चाहे वो किसी भी मामले के ऊपर, वो इसी तरह से मौजूदा चीफ़ जस्टिस आसिफ सईद खोसा के दौर में उन्हें एतराज़ात लगाकर जो है वो वापस किया जाता रहा है। इस तरह की दरख्वास्तें जिसे हम कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है 184(3) की, उसे इंटरटेन नहीं किया जाता रहा। जिस तरह से माजी में साबिक चीफ़ जस्टिस साकिब निसार के दौर में इस तरह की दरख्वास्तों को इंटरटेन किया जाता था या फिर वो सो मोटो लेते थे, मौजूदा चीफ़ जस्टिस की जानिब से कोई अज़खुद नोटिस नहीं लिया गया और कोई इस तरह की दरख्वास्तें ज़्यादातर जो है जो 184(3) के तहत डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में दायर की जाती हैं, उन्हें इंटरटेन नहीं किया गया। इससे पहले जो इस तरह की दरख्वास्तें इंटरटेन हुई वो जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल की थी, जो दायर हुई उस पर सो मोटो नहीं हुआ, लेकिन जो दरख्वास्तें दायर हुई थी उन्हें चीफ़ जस्टिस ने इंटरटेन किया था। तो उसके बाद ये दूसरी दरख्वास्त है जो चीफ़ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की जानिब से जिसे इंटरटेन किया जा रहा है। इस दरख्वास्त के ऊपर एतराज़ात लगाए गए थे। एतराज़ ये है कि दरख्वास्त गुजार के ऊपर के पास मुतलका फ़ोरम मौजूद था, लेकिन उन्होंने मुतलका फ़ोरम के साथ रजू नहीं किया। जो एक सर्टिफिकेट इन दरख्वास्तों के साथ लगाया जाता है वो भी नहीं लगाया। लेकिन चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपील के ऊपर इस दरख्वास्त को जो है समाअत के लिए जो है वो मुकर्रर किया है और आज चीफ़ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की 9:30 बजे जो है वो समाअत करेगा। और आपको मालूम है कि जस्टिस जो आसिफ सईद खोसा हैं, चीफ़ जस्टिस आसिफ सईद खोसा हैं, उन्हें एडवेंचरस जज भी कहा जाता है। और ये कहा जाता है कि जो केस कोई दूसरा जज सुनने से कतरा रहा होता है या हिचकिचाहट का मुजाहरा करता है, वो केस जो है वो जस्टिस आसिफ सईद खोसा सुनते हैं और उनमें जो फ़ैसले आते हैं वो बड़े हैरानकुन होते हैं और बड़े जो है वो शॉकिंग होते हैं। तो बहरहाल आज ये केस है, जूरिस्ट फाउंडेशन के जो वकील हैं रियाज़ अली इफ्राही पेश होंगे और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में ही साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी और उनकी हमशीरा फरियाल तालपुर का भी एक मुकदमा आज सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत आना है। जो जाली बैंक अकाउंट का जो मुकदमा था, हमने आपको पहले भी अपडेट किया कि वो बैंकिंग कोर्ट कराची में चल रहा था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जब इस सारे मामले की JIT से तहकीकात कराई फ़ेक अकाउंट के मामले की साबिक चीफ़ जस्टिस साकिब निसार के दौर में, तो उनकी जानिब से ये कह दिया गया था कि अब ये नैब का अख्तियार है कि इस मामले के ऊपर वो इस केस को इस्लामाबाद मुंतकिल करता है या नहीं। लेकिन अदालत की जानिब से ऑब्जर्वेशन ज़रूर दे दी गई थी कि सिंध में चूँकि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और अगर वहाँ पर यह मुकदमा चलता है फ़ेक अकाउंट का, तो उससे इस मुकदमे को जो है वो नुकसान पहुँचने का ख़दशा। और इसी खदशे के पेश नज़र नैब ने बैंकिंग कोर्ट में दरख्वास्त दायर करके इस मुकदमे को कराची बैंकिंग कोर्ट से एहतसाब अदालत इस्लामाबाद मुंतकिल करवाने का फ़ैसला जो है वो हासिल किया था। लेकिन इस फैसले को आसिफ अली ज़रदारी और फरियाल तालपुर की जानिब से सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। सिंध हाई कोर्ट ने उनकी दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी, लेकिन उसके बाद उन्होंने वही फ़ैसला जो है वो फिर सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया और सुप्रीम कोर्ट में आज इसकी पहली समाअत है। फ़ारूक एच नाइक जो है वो पेश होंगे
جسٹس عمرتا بندیال کے ساتھ جسٹس اعجاز الاحسن پر مشتمل 2 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ میں آج میاں منشا جو کہ ایک بہت بڑے جو ہے وہ صنعت کار کہہ لیں، ایک انویسٹر کہہ لیں، پاکستان کے اندر ہیں، بڑے کاروباری شخصیت ہیں، ان کے خلاف نیب میں کافی زیادہ مقدمات کی تحقیقات چل رہی تھی، ایم سی بی کی جو نشکاری ہوئی تھی اس کی تحقیقات بھی چل رہی تھی، لیکن انہوں نے ان کے خلاف جو نیب تحقیقات چل رہی تھی لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر کے انہوں نے وہاں سے اسٹے آرڈر لے لیا تھا، لیکن اسٹے آرڈر لینے کے بعد اب چیئرمین نیب نے جو ہے اس فیصلے کو، لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا، تو آج اس درخواست کے اوپر بھی سماعت ہونا ہے اور جسٹس عمرتا بندیال کی سربراہی میں ہی 2 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ لیکن اگر ہم اس کے پیرالل جاتے ہیں، جیسے میں نے فیک اکاؤنٹ کی بات کی، تو فیک اکاؤنٹ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی زیر التوا ہوگا اور وہاں پر احتساب عدالت میں بھی جو ہے وہ زیر التوا ہوگا، اور وہاں پر آصف علی زرداری اور فریال طالب کو جو ہے وہ پولیس کی جانب سے پیش کیے جانے کا امکان ہے، اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ آج دونوں شخصیات کے اوپر جو ہے جو فرد جرم عائد کرنا ہے فیک اکاؤنٹ بینک معاملے کے اوپر، اس کی تاریخ کا بھی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کر دی جائے گی۔ لیکن اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات کرتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ عمران خان کے خلاف جہاں اب سیاسی محاذ میں جو ہے وہ کامیابیاں اپوزیشن کو نہیں ملی، تو اب مختلف لوگوں کو کھڑا کر کے ان کے خلاف درخواستیں جو ہیں وہ عدالتوں میں دائر کرنا جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہیں۔ تو ایک درخواست آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی زیر سماعت آنی ہے، جس میں الزام یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جو ہے وہ توہین عدالت کی ہے، اور حوالہ جو دیا گیا ہے وہ ہزارہ کی تقریر کا دیا گیا ہے کہ ہزارہ میں جو خطاب کیا تھا اس میں چیف جسٹس آصف سعید کوسہ اور جسٹس گلزار احمد کو مخاطب کرتے ہوئے جو بیان دیا وزیر اعظم عمران خان نے، اس سے اعلیٰ عدلیہ کی جو ہے وہ تصحیح کی گئی ہے، تدلیل کی گئی ہے، اور اس کے اوپر ایلیگیشنز لگائے گئے ہیں۔ اس درخواست کے اوپر بھی سماعت ہونا ہے، لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ بھی ہے کہ سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف جو غداری کیس کا مقدمہ خصوصی عدالت اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کر چکی ہے، اس کے خلاف وزارت داخلہ نے گزشتہ روز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے ان درخواستوں کے اوپر جو ہے ایک لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا ہے، جو آج ان درخواستوں کے اوپر سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں یہ لارجر بینچ ہے جو اس کیس کی سماعت کرے گا، اور وزارت داخلہ جس نے یہ درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پرویز مشرف کے خلاف جو مقدمہ خصوصی عدالت میں چل رہا ہے وہ وزارت داخلہ کے سیکرٹری کی درخواست کے اوپر ہی بنایا گیا تھا اور خصوصی عدالت میں چلایا گیا تھا، لیکن اب چونکہ حکومت چینج ہو چکی ہے، وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے دور میں بنایا گیا تھا یہ مقدمہ، اب وزیر اعظم عمران خان کی حکومت ہے، تو اب وزارت داخلہ کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ یہ مقدمہ جس طرح سے دائر کیا جانا تھا، بنایا جانا تھا، اس طرح سے جو قانونی جو تقاضے تھے وہ پورے نہیں کیے گئے، اور جو اسپیشل کورٹ بنائی گئی ہے جس میں جو 3 ججز ہیں ان کی جو تشکیل ہے وہ بھی قانونی انداز سے نہیں ہوئی۔ لیکن دیکھیں آج اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے ان درخواستوں کے اوپر کیا فیصلہ کرتا ہے، لیکن سپریم کورٹ میں جس طرح سے یہ مقدمہ آرمی چیف جنرل قمر باجوہ کے حوالے سے لگایا گیا ہے، یہ جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ حیران کن ہے، کیونکہ اس طرح سے درخواستیں بڑی کم جو ہے وہ انٹرٹین کی جاتی ہیں موجودہ چیف جسٹس آصف سعید کوسہ کی سربراہی کے دور میں۔ اگر ہم اپوزیشن کی بات کریں تو اپوزیشن نے بھی آج جو ہے وہ اپنا میدان سجا رکھا ہے، اور آج مولانا فضل الرحمان نے جو ہے جو آل پارٹیز کانفرنس بلا رکھی ہے اس کا اجلاس ہونا ہے، اور یہ اجلاس مولانا فضل الرحمان کے جو رہنما ہیں، جو سینیٹر ہیں طلحہ محمود، بڑی کاروباری شخصیت بھی ہیں، ان کے گھر پر ہونا ہے۔ 2 بجے کا وقت جو ہے اس آل پارٹیز کانفرنس کے لیے جو ہے وہ مقرر کیا گیا ہے، اور اس میں بلاول بھٹو زرداری جو کہ نظر نہیں آئے تھے ایک بار دھرنے میں مولانا فضل الرحمان کے خطاب کرنے کے کنٹینر پر خطاب کرنے کے بعد دوبارہ نظر نہیں آئے تھے، وہ بھی آج شرکت کریں گے۔ ان کے ساتھ پیپلز پارٹی کا ایک باقاعدہ وقت بھی ہوگا، اور مولانا فضل الرحمان کی جانب سے مریم نواز سے بھی رابطہ کیا گیا تھا، لیکن مریم نواز نے جو ہے وہ اس آل پارٹیز کانفرنس میں جو ہے وہ شرکت کرنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن مسلم لیگ نواز کے جو احسن اقبال ہیں وہ شریک ہوں گے، مولانا ظفر الحق جو ہیں ان کی سربراہی میں یہ ایک وفد ہوگا، احسن اقبال بھی ہوں گے، ایاز صادق بھی ہوں گے، اور اس طرح سے ایک اور بھی مسلم لیگ نون کے پرانے جو رہنما ہیں ان کا نام بھی اس میں رکھا گیا ہے، اس وقت میں وہ بھی شریک ہوں گے۔ لیکن ناظرین جو چیزیں ہمیں یہ دیکھنے میں آئی ہیں، جیسے پہلے آپ کو بتایا کہ مولانا فضل الرحمان ابھی بھی وہی بات جو ہے وہ ریپیٹ کر رہے ہیں کہ انہیں یقین دہانیاں کرائی گئی ہیں، بہت زیادہ پیشکش بھی کی گئی تھی،
گورنر بننے کی بھی بلوچستان کی، اور انہیں MNA بننے کی بھی پیشکش کی گئی تھی، اور یہ بھی کہا گیا کہ دسمبر میں حکومت ختم ہو جائے گی. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں اور 3 ماہ کے اندر الیکشن ہوں گے. اب دیکھیں آل پارٹیز کانفرنس بلائی گئی ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ اس میں تو سب کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے جو لینے کے لیے آئے تھے وہ نہیں ملے. لیکن اب لگ یہ رہا ہے کہ اب سیاسی محاذ کے اوپر بھی مولانا فضل الرحمان یہ چاہتے ہیں کہ حکومت کے اوپر جو ہے وہ دباؤ برقرار رکھا جائے، وزیر اعظم عمران خان کے اوپر، اور عدالتی جو محاذ ہیں وہ بھی استعمال کیے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ الیکشن کمیشن میں بھی مقدمہ چل رہا ہے فارن فنڈنگ کا، اور وہاں پر بھی یہی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ موجودہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں وہ اس کیس کا فیصلہ کر جائیں. لیکن بہرحال آج بڑا دن ہے، اور بہت ساری خبریں جو ہیں آج وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے جنریٹ ہونے والی ہیں، اور بڑی بڑی خبریں جو ہیں وہ آج جو ہے وہ سامنے آئیں گی، ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی. اب دیکھیں عدالتیں جو ہیں وہ آج ان کیسز کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہیں.